Gracias.
ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਵੇਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫਿਰ ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ
کمینہ میں کیا ہے میرا
جو صحیح ایک بات بھی کہتے ہیں آپ کافی آپ قرآن میں کوئی بہترین ہے اور شریفوں میں دو مہینے اور نو دن نو ربیع
کام اللہ دن رات صفے اللہ مدلوں بھی اللہ داری تیگی کے آتے دیتے ہیں سرکار عباس دادا پتھامر تو پہلے سوچ اور ہاں اگر مجھے بھائیں گناہگار ہائیں تھائیں گا آگا کر بلا وعدہ کر رہے ہیں جن آتھا تیرے غالی دادا پتھائے شراب دا جام نہ پکڑے سے آج دبا دے کہ یدین نہ لور نہ کرے سے کہ شریف دی عزت نہ لوٹے سے اگر تیرے اور میرا مظلوم دا وعدہ ہے مجھے سے جہانا بھی عبادت ہے مجھے سے جبانا بھی عبادت اللہ پتھامنا بھی عبادت سفیرے کا بلا مان کے جا اور ہر مجلس سے جان کر درانا شیعہ واجبات ادا کر محرمات کو بچن کی کوشش کر دین دا احترام کر دین مذاق نہیں ابھی دی دی چادر کو بات اج لوگ مرنے شریف کو کہیں ان کی دی دی بہن نہیں یہ پیارا سی یاد ادا حافظ و حافظ دیا اکرا دے کے باہر دے دی دی محمد دی دی آئی کے وہ پٹی پر دے دا ساریاں دیا قربانیاں دی گل کر سوچیا کر ایڈی وڈی پردے دار بازار گئی کیوں نروان دیتے کیوں شرابی دے دربار ایک حکمے پڑھے کیوں کیونکہ حکمے اس نے تعمیر کرتا تعمیر دے دوبار ڈھل پے جی میری گیڑ نہ روٹے کر بلا دا غریب حالت کے لیے آپ روٹ کٹے ہوئے کمر جھکی ہوئی Thank you.